مل سکے. اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے, کوئی دکھ ہے, تکلیف ہے, کوئی بھی کیسا بھی مسئلہ ہے, آپ کی زندگی کا کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے بڑا مسئلہ ہے, تو ہم سے ضرور رابطہ کریں. انشاءاللہ آپ کی یہ بہن آپ کی بھرپور مدد کرے گی. اور آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے لگی ہوں, اس سے پہلے جیسا کہ ہر دفعہ میں آپ کو کہتی ہوں کہ آپ احادیث جب سنتے ہیں تو لوگوں تک پہنچایا کریں, ہماری ویڈیو کو آپ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ اوروں کا بھی بھلا ہو سکے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو شخص مجھ پہ کثرت سے درود شریف پڑھتا ہے تو بے شک اللہ تعالیٰ تم کو پاک بھی کرتا ہے, اور 70 فرشتے آپ کے لیے دعا بھی کرتے ہیں, اور 70 گناہ آپ کے معاف بھی ہو جاتے ہیں, اور 70 مرتبہ اللہ رحمت کی نظر سے دیکھتا ہے. بے شک اللہ پاک نے درود شریف کی رحمت سے انسان کو اتنا وسیع کیا کہ جتنے بھی اس کے گناہ ان کو بھی معاف کر ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو الٹے ہاتھ سے کھانا پینا لینا دینا شیطان کا طریقہ ہے. تم میں سے ہر ایک سیدھے ہاتھ سے کھائے اور سیدھے ہاتھ سے پیے, سیدھے ہاتھ سے لے اور سیدھے ہاتھ سے دے, کیونکہ شیطان الٹے ہاتھ سے کھاتا ہے, الٹے ہاتھ سے پیتا ہے, اور الٹے ہاتھ سے دیتا اور الٹے ہاتھ سے ہی لیتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد یاد رکھیں, کیونکہ دیکھیں جیسا کہ اگر آپ الٹے ہاتھ سے کھاتے ہیں پیتے ہیں, ایک تو اس کا گناہ ہے, ثواب بھی نہیں ہے, کیونکہ اللہ کی رحمت سے ہر کوئی امید رکھتا ہے کہ ہمیں نیکی ملے گی, ہم یہ کام کریں گے ہمیں. لیکن فرض کریں کہ اگر کوئی ایسا شخص ہے جس کا الٹا ہاتھ جو ہے وہی کام کرتا ہے سیدھے, لیکن پھر بھی کوشش کریں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سن کے بھی اس کو کوشش کرنی چاہیے. تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ کو جتنی بھی میں ویڈیو میں احادیث بولتی ہوں, آپ ان ویڈیو کو اوروں تک پہنچائیں. آپ اپنے فیس بک سوشل میڈیا پہ بھی ان کو لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آج کے سب سے پیارے وظیفے کی طرف چلتے ہیں. بہت لاجواب, بہت زبردست وظیفہ ہے. اللہ کے ایسے دو نام جو آپ پڑھو راتوں رات, آپ کی جتنی بھی پریشانی ہے, جتنی بھی مشکل پریشانی دکھ تکلیف ہے, صبح ہر حال میں انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. صرف اور صرف اللہ کے دو نام آپ پڑھیں, اور انشاءاللہ کبھی آپ کو ناامیدی نہیں ہوگی. سونے سے پہلے یہ وظیفہ کریں, یا پھر آپ صبح بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں, چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں. یا حسیبو یا حسیبو, اور یہ 100 مرتبہ پڑھ لیا کریں, 100 مرتبہ روزانہ پڑھ لیا کریں, اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھ لیا کریں. یقین مانیں, اگر آپ ایک مرتبہ بھی پڑھتے ہیں اول آخر درود شریف کے ساتھ, ایک مرتبہ یا حسیبو کہتے ہیں, آپ کی حاجت کسی بھی قسم کی ہو, غرض کیسی بھی حاجت ہو, پریشانی ہو, دکھ ہو, تکلیف ہو, کہیں جانا ہو, کسی کے پاس آپ نے, جیسے کوئی نوکری کے لیے جاتے ہیں یا پھر کسی کام کے لیے جاتے ہیں, بڑی سے بڑی پریشانی ہو, کوئی بیمار ہو, تکلیف میں ہو, کسی بھی قسم کی رزق کی کمی ہو, رزق نہ آتا ہو, تو یہ وظیفہ ضرور کریں. انشاءاللہ اتنا رزق آئے گا کہ آپ کی سوچ ہے. جو پریشان حال لوگ ہیں بیماری سے, گھروں میں رشتے نہ ہونے کی وجہ سے, شادی کی وجہ سے, اولاد کی وجہ سے, ایک دفعہ یہ وظیفہ ضرور کریں. انشاءاللہ دوبارہ آپ کو کوئی وظیفہ نہیں کرنا پڑے گا. اگر آپ اس کو عمل کی طرح کرنا چاہتے ہیں تو عشاء کے ٹائم یا پھر فجر کے ٹائم کم از کم 2000 مرتبہ 3 دن کریں, آپ کی جو بھی مشکل ہوگی وہ آسان ہو جائے گی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں اور اپنے رب سے دعا کرتے ہیں. اللہ پاک نے کہا کہ نماز پڑھو, اگر تم دعا نہیں مانگتے تو تمہاری نماز کا کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ جب دعا جو ہے نماز عبادت کا مغز ہے, اگر دماغ ہی نہ ہو تو پھر میرا نہیں خیال کہ کوئی عبادت بھی کام آتی ہے. تو میرے پیارے بہن بھائیوں, اگر کوئی پریشانی ہے, کوئی جادو کا مسئلہ ہے, کوئی جنات جادو یا اسیر کا مسئلہ ہے, کسی قسم کے گھر کی بندش ہے, کاروباری بندش ہے, تو پلیز اپنی اس بہن سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اجازت دیں, اللہ حافظ.